آپ کیسے ہیں؟ کیا حال ہے؟ آپ لوگوں خوش ہوں گے، میرا خیال ہے، میری تمنا ہے کہ خوش ہوں. اچھا، اداس ہم ہوتے ہیں، کبھی ہمیں موسم اداس کر دیتا ہے، کبھی کوئی ماضی کی یاد کوئی اداس کر دیتی ہے، یا کسی کا غصہ کرنا ہمیں اداس کر دیتا ہے. یہ ہمارے ہاتھ میں ہے کہ ہم اداس ہوتے یا نہیں ہوتے. مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے نا کہ ہم جس بات کے لیے اس کو ہم نہ سوچیں، کیونکہ میرے خیال میں انسان کے دماغ سے بڑھ کر کوئی دوسری چیز نہیں ہے دنیا میں، اس پوری کائنات میں نہیں ہے انسانی دماغ سے بڑھ کر. تو جو خوشی ہم محسوس کرتے ہیں، ہم خوشی تو بہت محسوس کریں، لیکن ہم غم چاہے، اداسی چاہے تو ہم کم کر سکتے. یہ جو باتیں ہیں، یہ شاعری میں تو چل جاتی ہیں، افسانوں میں بھی چل جاتی ہیں. مجمع میں اداس ہونا، اکیلا ہونا مجمع میں، یہ سب چل جاتا ہے. لیکن زندگی، ہمیں زندگی ایک بار ملی، دوبارہ نہیں ملے گی. ہم اس کو اچھی طرح خوش رہ کے گزاریں تو زیادہ اچھا ہے. اچھا، ہم جیے چلے جا رہے ہیں بغیر کسی مقصد کے، بغیر اپنے آپ کو جاننے. ہم دوسروں کے بارے میں بڑی جلدی ججمنٹل ہو جاتے ہیں، بتا دیتے ہیں کہ وہ ایسا ہے ویسا، ہم اپنے بارے میں کچھ نہیں سوچتے. کبھی آپ نے اکیلے میں اپنے بارے میں اپنے آپ سے ملاقات کی ہے؟ اپنے بارے میں سوچا ہے آپ کتنے سچے کتنے جھوٹے ہیں، کتنے اچھے کتنے برے ہیں؟ کبھی سوچا ہے؟ نہیں، کبھی نہیں مانا ہوگا، کبھی نہیں سوچا ہوگا آپ نے. آپ سوچیں، آپ اپنے آپ سے ملاقات کر کے اور یہ معلوم کریں کہ آپ کون ہیں، آپ کو کس کی ضرورت ہے، آپ کو کون سے رنگ اچھے لگتے ہیں، تو یہ کون سی چیزیں اچھی لگتی ہیں، کون سی آپ کو پوری لگتی ہیں، کن کو آپ اوائڈ کر سکتے ہیں، کون سی ایسی چیزیں جن کو آپ اوائڈ نہیں کر سکتے. مطلب قریبی رشتہ دار ہیں، ان کا مزاج ہے، اس کو آپ اوائڈ نہیں کر سکتے، لیکن آپ اس کو ہلکا لے سکتے ہیں. آپ کا ذہن اس کو، اس بات کو اتنا سیریس نہیں لے گا کہ جس کی وجہ سے لوگ خودکشیاں کر لیتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگ ڈپریس ہو جاتے ہیں، ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں. نہیں، ایسا کچھ نہیں. یہ سب آپ کے دماغ کا، آپ کی ذات کا کھیل ہے. جیسا آپ سوچیں گے ویسا آپ خود کو پائیں گے. اگر اپنے آپ کو سجیشن دیں آپ کہ میں اچھا ہوں اور میں اچھا ہی کروں گا. دیکھیں، جب ہم اگر دوسروں کے ساتھ اچھا کریں گے تو ہم اندر سے کتنا اچھا محسوس کریں گے. آپ کر کے دیکھیں، کسی کے ساتھ اچھائی کر کے دیکھیں، کسی کے لیے کوئی کام کر کے دیکھیں. دیکھیں، اگر کوئی بچہ اپنی جوانی ڈھونڈ رہا ہے، آٹھ آنے یا روپے ڈھونڈ رہا ہے فرش پر گرا ہوا، اگر آپ اس کو ڈھونڈ کے دیں گے تو وہ زیادہ اچھا ہوگا بنسبت اس کے کہ آپ 10 روپے اس کے ہاتھ میں رکھیں. یہ اچھا نہیں کریں گے آپ، اور اس کو عادت ڈال دیں گے کہ کوئی بات نہیں، جس کھو گئی کھو گئی. نہیں، آپ اگر گاڑی میں جا رہے ہیں، آپ کے پاس اگر وقت ہے، اگر آپ دیکھ لیں کہ آپ اس کے ساتھ مل کے ڈھونڈیں اور ڈھونڈ کے اس کو دیں، تو اس کو زندگی گزارنے کا سلیقہ آئے گا. اسے یہ عادت نہیں پڑے گی کہ کوئی بات نہیں، یہ چیز گئی تو گئی، سو اور صحیح، اور کہیں اور سے وہ مل جائے گی، اور کوئی دے گا تو لے لیں گے، اور نہیں دے گا تو کسی ترکیب سے مانگ لیں گے، کوئی طریقہ کر لیں گے، کوئی چوری چکاری کر لیں گے، کوئی بھیک مانگ لیں گے. یہ سارا کچھ غلط ہے. آپ، میرا یہ ایمان ہے کہ آپ کسی کے ساتھ غلط کر کے، کسی کے ساتھ جھوٹ بول کے، کسی کے ساتھ برائی کر کے، آپ چین سے نہیں سو سکتے. آپ کو نیند آ جائے گی لیکن چین کی نیند نہیں آئے گی. تو آپ کو اپنا آپ ٹھیک رکھنا ہے، اپنی صحت، اپنی ذات کو، اپنے ضمیر کو مطمئن رکھنا ہے. تو آج سے آپ کیا مجھ سے وعدہ کریں گے؟ آپ اپنے آپ سے ملاقات کریں گے،
اپنے بارے میں سوچیں گے، اپنے بارے میں زیادہ سے زیادہ جانیں گے، اور چھپا کے کہیں لکھ لیجئے کہ آپ میں اتنی برائیاں اور اتنی اچھائیاں ہیں. یہ بات، یہ میں انشاءاللہ اب آپ سے کل بات کروں گی، اور کل نہیں سوری ہفتے کو اتوار کو میں چھٹی کروں گی، اور پیر کو میں آپ سے بات کروں گی، اور آپ اس عرصے میں اپنے آپ سے ملاقات کر کے دیکھیں آپ کو کیسا لگتا ہے. اجازت دیجیے، خدا حافظ.